اختری، عید آنے والی تھی، عید برازی، شہلا کی سب سہیلیوں نے نئی کپڑے خریدی تھی، شہلا جامین پلار بول روڑی، شہلا بھی عید پر چمکدار کپڑے پہنا چاہتی تھی، شہلا لو پلار چمکدار کپڑے روڑی اب چمک ہوئی، لیکن وہ نئے کپڑے نہیں خرید سکتی تھی، شہلا پلار سے غنو بازار تے تلو شہلا لا کپڑے روڑی، شہلا کی ابو نے نوکری چھوٹا نہیں تھی، شہلا پلار تا نوی نوکری ملا شوا، وہ نوکری کی تلاش میں تھا، اگر پا بڑی تلاش ہو، اس کی امی بھی بیمار تھی، داغ مور بیمار ہوا، کاش مجھے کسی طرح نئے کپڑے مل جاتی، دا اکاش پبڑی واریو تمام چاما سا پبڑی وار، شہلا نے اپنی دل میں دعا کی، شہلا خپل دل تا دوا وکا، رات وہ بستر پر لیٹی، یہ شہلا راس بستر پر لیٹی بیٹی لیٹی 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 شہلا خپلا لیٹی پخکا سوچ رہی تھی، اغیلا سوچ ورالو کی اس نیند، اغیلا نیند رالو لکا واخی وطلو آنی لگی اس برازی شو اس کا کان میں ویداغی خواگ چکی ویداغی خواگ پچکی وان شو کبھی کبھی خواہشی پوری ویدادی اختری پورا شوی ہوتی ہے ویداغا ہو جاتی ہے ویداغ برا پلار کر جی آری یہ ارے کسی آئی ازا آواز وی دل تک آری باندی آواز شو شہلا بوتو بہت حیران ہوئی و شہلا بالکل حیران شوا میری دوبارہ وہی آواز قریب سی آئی وی بے دوبارہ آواز شو غریب را رو دا آوازی نصر سوک گئی مگر آپ ہے وی دا دغا کانے والے را غرزی گی کون شہلا نی پوچھا وی شہلا پوچھا شوا میں ہوئی شہلا نی پوچھا شہلا پوچھا شوا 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 میں ہوں وی زی ماں کی پری ہو وی دا پری رالا میں اوڑ کی کٹی وی آلتا ہی وہ کٹھائی وہ سی